شفا کربلا کی ریت پر کا جہاں خون حسین کر رہا ہے سارے عالم پر آیا خون حسین کو ایک نکلا ہے کیسا کارواں خون حسین لے لیا تیرے ستم اس لیے گردن پہ ہنس کر لے لیا تیرے ستم کیونکہ اصغر کی رگوں میں ہے رواں خون حسین ہر مسلے پر رقم
सज्जाद होना चाहिए। हर मुसल्ले पर रकम सज्जाद होना चाहिए। दे गया है इन नमाजों को अमा खूने हुसैन। حسین منزل یقین کا سیدھا راستہ، حسین ہے چراغ دی، حسین روشن، حسین نور معرفت، حسین آ رہے، حسین ربط زندگی حیات ہے، حسین ہر ایک حرشناس کی نجات ہے، حسین بنا لا الہ میں حسین کا لہو، حسین نے کیا ہے دین حق کو سرخ رو۔ لبیک لبیک لبیک۔